गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 या इसको मोंटेगो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहते हैं। ये एक आईनी तरमीम थी जो कि हिंदुस्तान के लिए बरतानवी हुकूमत ने 1919 ईस्वी को दिया था। और इस आईनी तरमीम से पहले जो यहाँ पे कानून चलता था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 था। आपको पता है कि इस 10 साल अरसे में बहुत बड़े बड़े चेंजिंग्स आ गए थे। मिसाल के तौर पे 1913 ईस्वी को मुस्लिम लीग ने अपने ऑब्जेक्टिव्स तब्दील किए थे। जो उनकी मुफाहमत की पॉलिसी थी उससे वो सेल्फ रूल की तरफ आ गए थे। और दूसरा 1915 को लखनऊ पैक्ट के बाद कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने अपने ऑब्जेक्टिव्स को सेम कर दिया था और वो एक ही ऑब्जेक्टिव के तहत लड़ रहे थे। लखनऊ पैक्ट में कांग्रेस ने मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स को तस्लीम किया था और फिर मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के साथ इस बात पे मुआहदा किया था कि वो कांग्रेस के साथ मिल के हिंदुस्तान में ब्रिटिश गवर्नमेंट के खात्मे के लिए किरदार अदा करेंगे। और फिर दूसरी जंग अजीम में हिंदुस्तान के सिपाहियों ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था और उसके बदले में काफ़ी कुछ वो कंसेशंस ग्रांट्स मांग रहे थे। तो इन सब हालात के पेश नज़र 1919 ईस्वी को बरतानवी हुकूमत ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 की शक्ल में एक नया आइनी पैकेज देने का फैसला किया। तो आज हम इस पे बात कर रहे हैं दोस्तों। ये आपके आगा खान बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए क्लास 9th का सेकंड चैप्टर में से ये पहले आपका क्लासरूम एक्टिविटी होती थी, लेकिन अभी रेशनलाइज करने के बाद चूँकि पूरा चैप्टर इंक्लूड है तो ये आपका कोर्स में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी आ जाता है। उसके अलावा जो दोस्त हमारे पॉलिटिकल साइंस के BA के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी कोर्स में ये शामिल है। सबसे पहले ज़रा इसका इंट्रोडक्शन लेते हैं। एक बात बताते चलें कि मोंटेगो और चेम्सफोर्ड ने मिलकर ये ड्राफ्ट तैयार किया था, इसलिए इसको मोंटेगो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहते हैं। मोंटेगो उस वक्त सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया थे, जबकि चेम्सफोर्ड इंडिया के वाइसराय थे। मोंटेगो ने इस प्लान को तैयार करने के लिए ज़ाती तौर पे खुद इंडिया का विज़िट किया था। 10 नवंबर 1917 से जाके 26 अप्रैल 1917 तक मोंटेगो ने इंडिया का विज़िट किया। और विज़िट करने के बाद माजरत के साथ दोस्तों ये 10 नवंबर 1917 से जाके 26 अप्रैल 1918 है। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गई थी। मोंटेगो चेम्सफोर्ड ने 10 नवंबर 1917 से जाके अप्रैल 26 1918 तक इंडिया का ज़ाती तौर पे खुद विज़िट किया और यहाँ आके इंडिया में मौजूद तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ डिस्कस करने के बाद एक प्लान तैयार किया और उस प्लान की फॉर्मली उसको एक्सेप्ट कराने के लिए हाउस ऑफ कॉमन्स में शुरू में भेजा गया और 2 जून 1919 को हाउस ऑफ कॉमन से ये मंजूर होने के बाद हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भेज दिया गया। उस हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भेजने से पहले एक सेलेक्ट कमेटी मुकर्रर की गई थी, उसने मज़ीद इस पे काम किया और मज़ीद काम करने के बाद इसको हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भेज दिया। तो जब ये हाउस ऑफ लॉर्ड्स में गया तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने इसको 18 दिसंबर 1919 को अप्रूवल दिया और हाउस ऑफ लॉर्ड्स से भी अप्रूवल होने के बाद रॉयल असेंट इसको 23 दिसंबर 1919 को दिया गया और उसके बाद ये बाकायदा तौर पे कानून बन गया। अब इस कानून में कहा गया क्या था, तो इसका जो सबसे पहले प्रेम्बल मौजूद था। प्रेम्बल या इब्तिदाई के अंदर ब्रिटिश के इंडिया में रूल के इंटेंशंस पे बात किया गया था। ये कहा गया था कि इंडिया के में रूल करने में ब्रिटिश के जो इंटेंशन है वो ये है कि वो इंडियंस को इस काबिल बनाए कि वो अपनी हुकूमत खुद चला सके और इसी मकसद के लिए ब्रिटिश ने इंडिया में अपना रूल कायम किया हुआ है। ये दर्ज था प्रियम्बल के अंदर। दूसरा इसका जो सबसे पहला पॉइंट जो बहुत इम्पोर्टेंट वो ये कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया की सैलरी
یہ طے کی گئی کہ وہ برٹش ایکسچیکر سے پے ہوگی۔ اس سے پہلے سیکریٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا کے لیے سیلری انڈین ایکسچیکر سے پے ہوتی تھی جو کہ برٹش کا نمائندہ ہوتا تھا، لیکن اس ایکٹ کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا کہ سیکریٹری آف اسٹیٹ کی سیلری برٹش ایکسچیکر سے پے ہوگی۔ اور پھر سینٹر کے اندر بائی کیمرلزم لایا گیا تھا، یعنی سینٹر میں 2 ہاؤسز بنائے گئے۔ پہلا جو ہاؤس تھا وہ کاؤنسل آف اسٹیٹس تھا۔ کاؤنسل آف اسٹیٹ کے اندر 60 ممبرس رکھے گئے تھے۔ ان 60 ممبرس میں سے 33 کو الیکٹڈ اور 27 نومینیٹڈ تھے، اور سینٹرل لیجسلیٹو اسمبلی کے اندر ٹوٹل 145 ممبرس رکھے گئے تھے، اور ان 145 ممبرس میں سے 103 ممبرس الیکٹڈ اور 42 نومینیٹڈ۔ مجھے امید ہے دوستو آپ الیکٹڈ ممبرس اور نومینیٹڈ ممبرس میں فرق سمجھتے ہو۔ الیکٹڈ ممبرس وہ ہوتے ہیں جن کے لیے ایک باقاعدہ طور پہ الیکٹورل فرنچائز یا الیکٹورل کالج مقرر ہوتی تھی اور وہ الیکٹ کرتے تھے، جبکہ نومینیٹڈ ممبرس گورنمنٹ نومینیٹ کرتی تھی۔ تو یوں اس طرح سے کاؤنسل آف اسٹیٹس میں 60 ممبرس مقرر کیے گئے تھے، جن میں سے 33 الیکٹڈ اور 27 نومینیٹڈ، اور سینٹرل لیجسلیٹو اسمبلی کے اندر 145 ٹوٹل ممبرس ہوں گے، ان میں سے 103 الیکٹڈ اور 42 نومینیٹڈ۔ پھر ان سیٹوں کو مزید اس طرح سے ڈسٹریبیوٹ کیا گیا تھا۔ اگر ہم الیکٹڈ سیٹوں کی ڈسٹریبیوشن دیکھیں تو ان میں سے جنرل کنسٹیٹوئنسیز کے لیے 51 سیٹیں، جبکہ کمیونل کنسٹیٹوئنسیز کے لیے 32 سیٹیں۔ کمیونل کنسٹیٹوئنسیز یعنی وہ کنسٹیٹوئنسیز تھے جہاں پہ سپریٹ الیکٹوریٹ کے ذریعے الیکشن ہونے والی تھی۔ ان 32 نشستوں میں سے 30 مسلمانوں کے لیے اور 2 سکھ کے لیے، تو یوں ملا کے 32 کمیونل کنسٹیٹوئنسیز۔ اب ہو گئے 51 جنرل، 32 کمیونل، ٹوٹل ملاؤ گے 103 سیٹس جو الیکٹڈ ہونے والے تھے، اور جو نومینیٹڈ تھے ان میں سے 25 آفیشل اور 17 ان آفیشل۔ آفیشل اور ان آفیشل میں فرق سمجھتے ہو دوستو؟ آفیشل میں وہ تھے جو کوئی نہ کوئی گورنمنٹ آفس ہولڈ کرتے تھے، اور ان آفیشل میں وہ جو کوئی گورنمنٹ آفس ہولڈ نہیں کرتے ہوں۔ تو اس طرح سے جو 25 اور 17 جو سیٹیں تقسیم کیے گئے، ٹوٹل اب ملا کے دیکھو گے تو یہ 42 سیٹیں اسی طرح سے ڈسٹریبیوٹ کیے گئے تھے۔ اور پھر پروونسز کے اندر ڈائریکٹری انٹروڈیوس کرائی گئی تھی۔ ڈائریکٹری ایک ایسی سسٹم آف گورننس کو کہتے ہیں جس میں 2 سیٹ اپس ایٹ اے ٹائم گورنمنٹ چلاتے ہوں۔ ڈائریکٹری کے میننگ ہوتے ہیں ایسی سیٹ اپ، ایسی ٹائپ آف گورنمنٹ جس میں 2 سیٹ اپس ایٹ اے ٹائم گورنمنٹ چلاتے ہوں۔ تو اس میں جو 2 سیٹ اپس تھے ان میں سے ایک سیٹ اپ تھا معذرت کے ساتھ یہ تو بالکل کٹ گیا۔ ان میں پہلا جو سیٹ اپ تھا وہ گورنر اینڈ اٹس ایگزیکٹو کاؤنسل کا، اور ان کو ریزرو سبجیکٹس دیے گئے تھے۔ ان میں جسٹس تھا، پولیس کا سسٹم تھا، اریگیشن تھا، واٹر، اس طرح کے دیگر جو ریزرو سبجیکٹس تھے، یعنی وہ سبجیکٹس جو برٹش نے اپنے انڈر میں ہی رکھے تھے، تو وہ سبجیکٹس ریزرو سبجیکٹس کہلاتے تھے، اور وہ گورنر اور اس کے ایگزیکٹو کاؤنسل کو دیے گئے تھے۔ باقی جو سبجیکٹس انڈینز کو ٹرانسفر کیے گئے تھے وہ ٹرانسفرڈ سبجیکٹس وہ منسٹرز نے چلانا تھا جو الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز میں سے چوز ہو کے آنے والے تھے۔ اب ان کو جو سبجیکٹس دیے گئے تھے ان میں پبلک ہیلتھ تھا، سینیٹیشن تھا، ایجوکیشن تھا، لوکل گورنمنٹ تھے۔ تو یہ چیزیں ٹرانسفرڈ سبجیکٹس کے طور پہ منسٹرز کو دیے گئے تھے۔ تو پروونسز کے اندر 2 لسٹس بنے ہوئے تھے جو سبجیکٹس 2 گروپس میں تقسیم تھے، تو ایسے سسٹم کو ڈائریکٹری کہتے ہیں، یعنی پروونسز کے اندر ڈائریکٹری انٹروڈیوس کرائی گئی تھی۔ اور گورنر جنرل کو بہت واسٹ اختیارات موجود تھے،
ان میں سے جو چیدہ ہم دیکھیں تو سب سے پہلے یہ کہ گورنر جنرل کو یہ اختیار حاصل تھا کہ وہ جب چاہے کسی چیمبر کو کال کرے، اس چیمبر کی میٹنگ کو ڈسمس کر دے یا پورا کا پورا چیمبر ہی ڈسولو کرے. تو یہ اختیار گورنر جنرل کے پاس تھا. اس کے علاوہ گورنر جنرل اگر چاہے تو کسی بل کی کنسیڈریشن کو روک سکتا تھا. یعنی اگر کوئی بل اسمبلی میں یا کاؤنسل کے اندر زیر بحث ہو تو اس کو وہاں پہ سٹاپ کرا سکتا تھا، اور کوئی بھی بل ان سے پوچھے بنا اسمبلی میں نہیں جا سکتا تھا. تو یہ دو پوائنٹس آپس میں ملتے جلتے بنتے ہیں. وہ یہ کہ اگر کوئی بھی بل کاؤنسل کے اندر ڈسکشن کے لیے بھیجنا ہے تو پہلے اس کو گورنر جنرل سے اپروول کرانا ہے، اور اگر گورنر جنرل چاہے تو اس بل کو روک سکتا تھا. اس کے علاوہ گورنر جنرل آرڈیننسز کے ذریعے انڈیویجولی بھی لاز امپلیمنٹ کر سکتا تھا. یعنی گورنر جنرل کو لیجسلیٹو پاورز بھی حاصل تھے، اور گورنر جنرل ممبر آف لیجسلیچرز کو نومینیٹ کرتا تھا، اور پھر کوئی بھی فائنینشیل بل اس کو الاؤ کرنا یا ریفیوز کرنا یہ گورنر جنرل کے اختیار میں تھا. وہ اس طرح کی اگر کوئی بل مثال کے طور پہ فائنینشیل بل کوئی کاؤنسل پاس کرتی تھی تو گورنر جنرل اگر اسے نامناسب سمجھے تو اس کو کینسل کر سکتا تھا. تو یوں سمجھو کہ گورنر جنرل کے پاس بالکل ویٹو کے پاور موجود تھا. اور سینٹرل گورنمنٹ کے پاس یا جو ہے نا سینٹرل گورنمنٹ کے پاس بہت سارے ایسے سبجیکٹس تھے جو ان کے پاس رکھے گئے تھے، اور اس کے جو فائنانس تھی وہ ڈائریکٹلی گورنر جنرل کے کنٹرول میں ہوتی تھی. یوں گورنر جنرل سب سے اہم آفس برقرار تھا، اور بہت زیادہ واسٹ اختیارات گورنر جنرل کو دیے گئے تھے. دوستو چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار جوائننگ. ٹیک کیئر. گڈ بائے.